अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ताज़ा खबर में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं नाज मिर्जा। न्यूज़ की शुरुआत करेंगे हेडलाइन से। तेलंगाना में दूसरे मरहले के ग्राम पंचायत इंतखाबात के नताइज का ऐलान। दूसरे मरहले के पंचायत इंतखाबात में 85.86% पोलिंग दर्ज। इलेक्शन हुक्काम का इंकशाफ। वुज़रा और MLAs के हलकों में BRS की बेहतर कारकर्दगी बदलते सियासी मंजरनामे की अक्कासी करती है। पंचायत इंतखाबात के नताइज पर BRS के कारगुजार सदर के तारिक रामाराव का रद्द-ए-अमल। तेलंगाना में सनसनी फैलाने वाले फोन टैपिंग मामले। फोन टैपिंग केस में SIB के साबिका सरबराह प्रभाकर राव से चौथे दिन भी तफ्तीश। वज़ीर-ए-आज़म अर्दान इथियोपिया और ओमान के 4 रोज़ा दौरे पर रवाना। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ मसाइल पर करेंगे तबादले ख्याल। सरकर्दा कायदीन से करेंगे मुलाकात। घने कोहर के बाइस दिल्ली हवाई अड्डे पर 40 परवाजें मनसूख। 4 परवाजों का रुख मोड़ दिया गया। दिल्ली एयरपोर्ट का बयान। सिडनी हमला खौफनाक, हमलावर को रोकने वाला शख्स बहादुर और काबिल एहतराम है। व्हाइट हाउस में क्रिसमस तकरीब से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का खिताब। सिडनी वाकये में हलाकतों की तादाद 16 हो गई। 2 पुलिस एहलकार और हमलावर समेत 40 जख्मी अस्पताल में ज़ेर इलाज। अब पेश है खबरों की तफसील। तेलंगाना में इतवार को हुए दूसरे मरहले के ग्राम पंचायत इंतखाबात के नताइज का पीर को रियासती इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया। दूसरे मरहले में जुमला 3,911 सरपंच और 19,917 वार्ड मेंबर के ओहदों के लिए पोलिंग सुबह 7 बजे से दोपहर 1 बजे तक हुई। वोटों की गिनती इतवार को 2 बजे शुरू हुई और पीर तक जारी रही, जिसके बाद नताइज जारी किए गए। इस मरहले में 4,333 मौजूद के सरपंच और 38,350 वार्ड अरकान के ओहदों के इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिनमें से 414 सरपंच और 8,307 वार्ड अरकान के ओहदे बाइत्तेफाक आरा मुंतखब हो गए। 5 मौजूद और 108 वार्ड्स में कोई नामजदगी नहीं हुई, जबकि 2 मौजूद और 18 वार्ड्स में मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। बाकी ग्राम पंचायतों में पोलिंग कामयाबी से मुकम्मल हुई। दूसरे मरहले में हुक्मरान कांग्रेस ने ज्यादा नशिस्तें हासिल की, जिसके बाद BRS और तीसरे नंबर पर BJP का नंबर आया। तेलंगाना में गुज़िश्ता रोज दूसरे मरहले के पंचायत इंतखाबात में 85.86% पोलिंग हुई। ये इत्तला इलेक्शन हुकाम ने दी। पहले मरहले की पोलिंग जो 11 दिसंबर को हुई थी, इसमें 84.28% वोटिंग हुई थी, यानी दूसरे मरहले में वोटिंग में 1.58% इजाफा हुआ। दूसरे मरहले में जुमला 193 मंडलों के 3,911 पंचायतों के सरबराहान और 32,917 वार्ड मेंबरान के ओहदों के लिए इंतखाबात हुए। पहले मरहले की तरह दूसरे मरहले में भी यादाद्री भुंगीर जिले में सबसे ज्यादा वोटिंग रिकॉर्ड की गई। यहाँ 91.72% राय दहिंदों ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया, जबकि निजामाबाद में सबसे कम वोट डाले गए। सिर्फ 76.71% वोटर्स ने राय दही में हिस्सा लिया। तेलंगाना में दूसरे मरहले के पंचायत इंतखाबात में BRS के तायदी उम्मीदवारों ने जुमला 4,332 नशिस्तों पे से 1,207 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। इस मौके पर BRS के कारगुजार सदर व साबिका वजीर KT रामाराव ने कहा कि एक गैर मामूली कामयाबी है और मौजूद की अवाम दिल की गहराइयों से नामुंतखब उम्मीदवारों को मुबारकबाद दे रही। KTR ने कहा कि खास तौर पर वो हल्के जहाँ कांग्रेस पार्टी के वुज़रा और MLAs नुमाइंदगी कर रहे थे, वहाँ BRS की बेहतर कारकर्दगी
کارکردگی ریاست میں بدلتے سیاسی منظرنامے کی عکاسی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی کا ریاست میں دور ختم ہو چکا ہے اور حکومت کے بڑے اختیارات عوام کے درمیان بڑھتی ہوئی ناراضگی کا سبب بن رہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی 2 سالہ انتظامی ناکامی انتخابات سے پہلے کیے گئے وعدے اور ان پر عمل نہ کرنے سے کانگریس عوامی سطح پر کمزور ہو گئی۔ اس انتخاب میں کانگریس پارٹی نصف پنچایتیں جیتنے میں ناکام رہی، جس سے مقامی انتخابات میں کانگریس کی شکست یقینی ہے۔ پارٹی یقین دلاتی ہے کہ مشکل حالات میں بھی BRS کے وفادار کارکنان کو شاندار کامیابی حاصل ہوگی اور ریاست کی ترقی کے لیے پارٹی سنہرے راستے کھولے گی۔ تلنگانہ میں سنسنی پھیلانے والے فون ٹیپنگ معاملے میں چوتھے دن بھی اہم ملزم اور اسٹیٹ انٹیلیجنس بیورو کے سابقہ سربراہ پربھاکر راؤ سے چوتھے دن بھی تفتیش کی جا رہی۔ اس سے قبل خصوصی تحقیقاتی ٹیم نے 3 دن تک مختلف پہلوؤں پر ان سے پوچھ گچھ کی ہے۔ ذرائع کے مطابق تفتیش کے دوران کیس سے متعلق اہم شواہد سامنے رکھ کر سوالات کیے جا رہے، بالخصوص پربھاکر راؤ کے استعمال کردہ iCloud اور Gmail اکاؤنٹس تفتیش کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ SIT نے ان اکاؤنٹ سے حذف شدہ ڈاٹا حاصل کرنے کے لیے پہلے ہی اپیل اور جی میل کمپنیوں کو خطوط ارسال کیے۔ تفتیشی حکام کا ماننا ہے کہ ان اداروں کی جانب سے موصول ہونے والی معلومات اس کیس میں مزید اہم انکشافات کا سبب بن سکتی ہے۔ عوام کو انڈیا پوسٹ کی خدمات سے متعلق شکایات اور مسائل کے ازالے کے لیے ڈاک عدالت 29 دسمبر کو صبح 11 بجے آن لائن ورچوئل طریقے سے منعقد کی جائے گی۔ اس ڈاک عدالت کی صدارت چیف پوسٹ ماسٹر جنرل تلنگانہ سرکل کریں گے۔ ایک سرکاری بیان کے مطابق ڈاک عدالت میں صرف انڈیا پوسٹ کی صارف خدمات سے متعلق عوامی شکایت کی سماعت کی جائے گی۔ عملے سے متعلق معلومات، سروس معلومات اور عدالتوں میں زیر التوا مقدمات کو ڈاک عدالت میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ تلنگانہ ریاست سے تعلق رکھنے والی عوام انڈیا پوسٹ کی خدمات سے متعلق اپنی شکایت اور مسائل 22 دسمبر تک وائی نریش، اسسٹنٹ پوسٹ ماسٹر جنرل CS دفتر، چیف پوسٹ ماسٹر جنرل تلنگانہ سرکل، حیدرآباد 500001 کے پتے پر ارسال کر سکتے ہیں۔ درخواست گزاروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ شکایت صاف اور واضح انداز میں تحریر کریں اور لفافے کے اوپر نمایاں طور پر ڈاک عدالت لکھیں۔ شکایت کے ساتھ لازمی طور پر اپنا موبائل نمبر، ای میل ID یا مکمل پتہ درج کریں تاکہ رابطہ کیا جا سکے۔ ڈاک عدالت کی آن لائن میٹنگ میں شامل ہونے کے لیے لنک درخواست گزاروں کے موبائل نمبر یا ای میل ID پر بھیجی جائے گی۔ تلنگانہ کے گرام پنچایت انتخابات میں کئی متوقع واقعات سامنے آئے۔ کہیں ایک ہی ووٹ کسی کو کامیابی دلا رہا ہے تو کسی کو شکست سے دوچار کر رہا۔ آخری لمحے تک سنسنی برقرار رہنے والا یہی ایک ووٹ اقتدار کا فیصلہ کر دیتا ہے۔ ایسے ہی حیران کن واقعات کل دوسرے مرحلے کے انتخابات کے بعد ووٹوں کی گنتی کے دوران دیکھنے میں آئے۔ انہی میں ایک واقعہ اس وقت موضوع بحث بن گیا جب امریکہ سے آئے سسر کے ڈالے گئے ووٹ کی بدولت بہو نے کامیابی حاصل کی۔ یہ انوکھا واقعہ نرمل ضلع کے لوکیشورم منڈل کے باگاپور گرام پنچایت انتخابات میں پیش آیا، جس نے ایک بار پھر یہ حقیقت ثابت کر دی کہ ایک ووٹ بھی جیت اور ہار کا فیصلہ بدل سکتا ہے۔ ان انتخابات میں ایم شری ودیا نامی نوجوان خاتون نے محض ایک ووٹ کی برتری سے سنسنی خیز فتح حاصل کی۔ جملہ 426 ووٹوں میں سے 378 ووٹ ڈالے گئے، جن میں شری ودیا کو 159 ووٹ ملے، جبکہ ان کی حریف ہریش سواتی کو 188 ووٹ حاصل ہوئے۔ ایک ووٹ کو کالعدم قرار دیا گیا۔ وارڈ ممبر کے طور پر منتخب ایک شخص کی دل کا دورہ پڑنے سے موت ہو گئی۔ یہ واقعہ تلنگانہ کے ضلع ناگر کرنول میں پیش آیا۔ ریاست بھر میں گزشتہ روز پنچایت انتخابات کا دوسرا مرحلہ منعقد کیا گیا۔ دوپہر میں پولنگ کے اختتام کے بعد رات دیر گئے تک ووٹوں کی گنتی ہوئی۔ اس گنتی میں وینکٹاپور گاؤں کے رہنے والے مہیش کو کامیاب قرار دیا گیا۔
कल निस्फ शब को नींद में ही दिल का दौरा पड़ने से वो चल बसा। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची, मुकदमा दर्ज किया और तहकीकात का आगाज कर दिया। महेश की मौत से गांव में गम की लहर दौड़ गई। हैदराबाद के टोली चौकी पुलिस स्टेशन हुदूद में पैरामाउंट कॉलोनी के करीब मरवा डेंटल क्लिनिक के पास इतवार की रात एक दिल दहला देने वाला कत्ल का वाकया पेश आया। इत्तला के मुताबिक एक नौजवान इरफान को नामालूम अफराद ने बेरहमी से कत्ल कर दिया, जिसके बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया। मीडिया से बात करते हुए इरफान की वालदा ने बताया कि वाकये की इब्तिदा और एक मामूली तनाज़े से हुई। इनके मुताबिक इरफान के छोटे भाई अदनान ने अपनी गाड़ी सड़क पर खड़ी की थी, जिस पर कुछ लोगों से तल्ख कलामी हो गई। बादिसा यही झगड़ा बढ़कर इरफान के बहिमाना कत्ल का सबब बन गया। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई, नाश को पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल किया और मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस वाकये की तमाम पहलुओं से जाँच कर रही है और मुल्जिमान की शनाख्त की कोशिश की जा रही। मेदक जिले के कुजरा मंडल में पोतम सिटी पल्ली के करीब एक दिलखराश सड़क हादसा पेश आया, जहां हद से ज्यादा रफ्तार से आने वाली एक कार ने एक राहगीर को टक्कर मार दी। पुलिस के मुताबिक कार मेदक से हैदराबाद की जानिब जा रही थी कि तेज रफ्तारी और लापरवाही के बायस उसने राहगीरों को कुचल दिया। मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त श्रीधर के तौर पर हुई, जो करीम नगर का रिहायशी बताया जा रहा। टक्कर इतनी शदीद थी कि राहगीर हवा में उछल गया और मौके पर ही जाबक हो गया। यह अफसोसनाक वाकया CCTV कैमरे में कैद हो गया, जिसकी फुटेज मंजर आम पर आ चुकी है और इंतहाई दिल दहला देने वाली बताई जा रही। हादसे के बाद कार बेकाबू होकर सड़क से उतर गई और करीबी ज़रई खेतों में जा गिरी। पुलिस ने लापरवाह ड्राइविंग के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया और वाकये की तहकीकात जारी है। यह हादसा एक बार फिर तेज रफ्तारी और सड़कों पर लापरवाही के बढ़ते हुए वाकयात पर संगीन सवालात खड़ा करता है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पीर के रोज़ 3 ममालिक अर्दान, इथियोपिया और ओमान के 4 रोज़ा दौरे पर अर्दान के लिए रवाना हो गए। दौरे के पहले मरहले के लिए रवाना होने से कबल अपने बयान में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तीनों ममालिक के साथ हिंदुस्तान के कदीम तहज़ीबी ताल्लुकात के साथ साथ जामे असरी दो तरफ़ा ताल्लुकात भी है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सबसे पहले वो शाह अब्दुल्ला दुव्वम इब्नुल हुसैन की दावत पर अर्दान जाएंगे। उन्होंने कहा कि ये तारीखी दौरा दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम के 75 बरस मुकम्मल होने की अलामत होगा। मोदी शाह अब्दुल्ला दुव्वम और अर्दान के वज़ीर-ए-आज़म जाफ़र हसन के साथ तफसीली बातचीत करेंगे और इनकी वली अहद शहज़ादा अल हुसैन बिन अब्दुल्ला दुव्वम से भी मुलाकात मुतवक्के है। मोदी अर्दान से मुकीम हिंदुस्तानी बरादरी के अफराद से भी मुलाकात करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं मुतहरिक हिंदुस्तानी बरादरी से भी मुलाकात करूंगा, जिन्होंने हिंद अर्दान ताल्लुकात में अहम रोल अदा किया। मोदी अर्दान में इथियोपिया के अपने पहले दौरे पर रवाना होंगे। वो इथियोपिया के वज़ीर-ए-आज़म की दावत पर वहां पहुंचे हैं। इथियोपिया का दारुल हुकूमत अदीस अबाबा अफ्रीकी यूनियन का हेडक्वार्टर भी है। साल 2023 में हिंदुस्तान की G20 सदारत के दौरान अफ्रीकी यूनियन को G20 का मुस्तकिल रुकन शामिल किया गया था। अदीस अबाबा में वो वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर अबई अहमद अली के साथ तफसीली बातचीत करेंगे और वहां मुकीम हिंदुस्तानी तारिकीन वतन से मुलाकात करेंगे। मोदी इथियोपिया की पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से भी खिताब करेंगे। उन्होंने कहा कि मुझे इथियोपिया की पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब का भी एजाज़ हासिल होगा, जहां मैं लोकतंत्र की जननी के तौर पर हिंदुस्तान के सफ़र और हिंद इथियोपिया शराकत दारी आलमी जुनूबी ममालिक ग्लोबल साउथ के लिए क्या कदर वो कीमत ला सकती है, इस पर अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए पुरजोश हूँ। दौरे के आखिरी मरहले में मोदी ओमान जाएंगे। इनका ये दौरा दोनों ममालिक के दरमियान सियासी ताल्लुकात के क़याम के 70 बरस मुकम्मल होने की अलामत होगा। वो ओमान के सुल्तान के साथ स्ट्रेटेजिक और इक़्तिसादी शराकत दारी को मजबूत करने के इक़दामात पर तबादले ख्याल करेंगे। उन्होंने कहा कि मस्कत में ओमान के सुल्तान के साथ अपनी बातचीत और हमारी स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के साथ साथ हमारे मजबूत तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने की उम्मीद रखता हूँ।
دہلی کے اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے پر گھنے قہر کے باعث پیر کی صبح 40 پروازیں منسوخ کرنی پڑی، جبکہ 4 پروازوں کا رخ بدل دیا گیا۔ اس کے علاوہ بڑی تعداد میں پروازوں کی آمد اور روانگی میں تاخیر ہو رہی۔ ہوائی اڈے کے ذرائع کے مطابق رن وے پر حد بصارت انتہائی کم ہونے کے سبب پروازوں میں تاخیر پیش آ رہی۔ اب تک 40 پروازیں منسوخ کی جا چکی ہے اور 4 کو ڈیوائیڈ کر دیا گیا، جبکہ 100 سے زائد پروازوں میں تاخیر ہے۔ دہلی ایئرپورٹ سے سوشل میڈیا پوسٹ میں بتایا گیا کہ اس وقت صرف گیٹ 3 سے لیس طیارے ہی پرواز کر پا رہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں پیش آنے والے فائرنگ کے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ وائٹ ہاؤس میں کرسمس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکی صدر نے سڈنی کے بونڈائی بیچ پر لوگوں پر حملے کو خوفناک قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مذہبی تہوار منانے والوں کو کسی قسم کی تشویش کی ضرورت نہیں، لوگ سکون کے ساتھ تہوار منائیں۔ صدر ٹرمپ نے واقعے کے وقت جان پر کھیل کر حملہ آور کو روکنے والے شخص کو بہادر قرار دیا اور کہا کہ یہ شخص قابل احترام ہے۔ اس بہادر شخص نے بہت سے لوگوں کی جان بچائی۔ آسٹریلوی میڈیا کے مطابق ایک حملہ آور کو وہاں موجود ایک شہری نے اپنی جان پر کھیل کر بہادری سے پکڑا اور اس کا اسلحہ چھین کر متعدد لوگوں کی جانیں بچائی۔ آسٹریلیا میڈیا کا کہنا ہے کہ اس بہادر شہری کی شناخت 43 سالہ احمد الحمد کے نام سے ہوئی، جو کہ سڈنی میں دکان پر پھل فروخت کرتے ہیں اور 2 بچوں کے والد ہیں۔ امریکی صدر نے شام میں پیش آنے والے فائرنگ کے واقعے سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شام میں امریکی فوجیوں پر حملہ شامی حکومت نے نہیں، داعش نے کیا تھا۔ آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں فائرنگ سے ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 16 ہو گئی۔ ایک سڈنی واقعے کے ہلاک شدگان میں ایک بچہ بھی شامل ہے۔ آسٹریلوی میڈیا رپورٹ کے مطابق ہلاک ہونے والے بچوں نے دوران علاج اسپتال میں دم توڑا۔ پولیس نے مزید ملزمان کی تلاش ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں بونڈائی بیچ پر فائرنگ سے ہلاک ہونے والوں افراد کی تعداد 16 ہو گئی۔ 2 پولیس اہلکار اور حملہ آور سمیت 40 زخمی اسپتال میں زیر علاج ہے۔ حملہ آوروں کی گاڑی سے دھماکہ خیز مواد بھی برآمد کیا گیا۔ آسٹریلوی اور برطانوی میڈیا کے مطابق ایک حملہ آور کی شناخت سڈنی کے رہائشی نوید اکرم کے نام سے ہوئی۔ سڈنی میں ایک حملہ آور کو احمد نامی مسلمان شخص نے دبوچ کر گرایا۔ اسلحہ چھیننے کی کوشش میں احمد زخمی بھی ہوا، جو اس وقت اسپتال میں زیر علاج ہے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ تلنگانہ میں دوسرے مرحلے کے گرام پنچایت انتخابات کے نتائج کا اعلان۔ دوسرے مرحلے کے پنچایت انتخابات میں 85.86% پولنگ درج، الیکشن حکام کا انکشاف۔ وزراء اور ایم ایل ایز کے حلقوں میں BRS کی بہتر کارکردگی بدلتے سیاسی منظرنامے کی عکاسی کرتی ہے۔ پنچایت انتخابات کے نتائج پر BRS کے کارگزار صدر کے تارک راما راؤ کا رد عمل۔ تلنگانہ میں سنسنی پھیلانے والا فون ٹیپنگ معاملہ۔ فون ٹیپنگ کیس میں SIB کے سابق سربراہ پربھاکر راؤ سے چوتھے دن بھی تفتیش۔ وزیراعظم مودی اردن، ایتھوپیا اور عمان کے 4 روزہ دورے پر روانہ۔ دونوں ممالک کے درمیان مختلف مسائل پر کریں گے تبادلہ خیال، سرکردہ قائدین سے کریں گے ملاقات۔ گھنے قہر کے باعث دہلی ہوائی اڈے پر 40 پروازیں منسوخ، 4 پروازوں کا رخ موڑ دیا گیا۔ دہلی ایئرپورٹ کا بیان۔ سڈنی حملہ خوفناک، حملہ آور کو روکنے والا شخص بہادر اور قابل احترام ہے۔ وائٹ ہاؤس میں کرسمس تقریب سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا خطاب۔ سڈنی واقعے میں ہلاکتوں کی تعداد 16 ہو گئی۔ 2 پولیس اہلکار اور حملہ آور سمیت 40 زخمی، اسپتال میں زیر علاج۔
تازہ خبر میں فی الحال اتنا ہی. تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TTV. زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ. سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا کے گیان سے سنوارا گیا. علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے. یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے. ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟ ان سب مشکلوں سے نجات پانے کے لیے جیمولوجسٹ ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا سے ایک ملاقات بدل سکتی ہے زندگی اور تقدیر دونوں. بنگلور، حیدرآباد، وشاکھاپٹنم، وجے واڑہ، دبئی، دہلی، ممبئی. One visit can change your life. جگمگ دل کے تاروں میں رشتہ کی آگے دھن سونیے تو اپڑیے تو سب کو سنانے اپنے دل کی ٹیون ڈالنگ دلہنیا تجھے اب رک مت، یہ مومنٹ تیرا ہے. ڈالنگ دلہنیا تجھے Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the brides of India with Malabar Gold and Diamonds.